آپ سے مخاطب ہوں، ہمارے قائد، ہمارے محبوب شیخ الحدیث امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی اس دنیا سے پردہ فرما گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس دنیا سے جانے کا سبب ان کا، وہ فراس کے ملونوں نے جو خاکے بنائے اس خاکوں کا غم تھا کہ کوئی ہمارے ہوتے ہوئے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کیسے پہنچ گیا، اس نے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے کیسے خلاف بات کر دی، اور وہ بھی ریاستی سطح پر کیسے بات ہو گئی۔ میں سعد بن خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، کفار کی گستاخیوں پر ہم سب کبھی خاموش نہیں رہیں گے، دین اسلام کے کسی بھی حملے کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا، دین اسلام پہ اٹھنے والی ہر انگلی کے آگے اول صف میں تحریک لبیک یا رسول اللہ ہوگی۔ میرے والد محترم نے جو جدوجہد کی، جو تربیت کی، جو نصیحت کی، جو سبق پڑھایا، اسے ہم تا دم مرگ یاد رکھیں گے۔ انہوں نے فرمایا تھا ہم نے یہ گردنیں حضور کے لیے رکھی ہوئی ہیں، اور یہ گردنیں حضور کے لیے ہیں، اور یہ حضور کے لیے رہے گی انشاءاللہ۔ یہ تاریخ رائے عظیمت ہی کی تاریخ رہے گی۔ ہندو، کفار، گیرٹ بلڈر ملون اور جو بھی گستاخ جہاں سے بھی سر اٹھائے گا ہم اپنی ایڑیاں رکھ کے اس کو دبا دیں گے، اور جو کفر ان کے انتقال پر خوش ہو رہا ہے ہم ان کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اب دیکھو یہ مجمع ہاتھ کھڑا کر کے کہہ رہا ہے کہ ہم سب خادم حسین رضوی کے مشن کو آگے لے کر چلیں گے، اور تمہاری ہر خوشی کو غم میں بدل دیں گے، اور ہم تمہاری ہر خوشی کو غم میں بدل دیں گے، اور ہم ہاتھ اٹھا کر یہ تمہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہاری کسی بھی چال کو چلنے نہیں دیں گے، وہ اسلام کے خلاف ہو، وہ پاکستان کے خلاف ہو، وہ پاکستانی عوام کے خلاف ہو، ہم تمہاری کسی چال کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اب تمام افراد کی میں خصوصی توجہ چاہتا ہوں، اس کے لیے میں سعد بن خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بابا جی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر میرے چھوٹے برادر محترم محمد انس حسین رضوی بن خادم حسین رضوی، ہم دونوں بھائی، آپ تمام جو احباب موجود ہیں اور جو لائیو سن رہے ہیں، جن کے پاس کسی بھی طریقے سے میری آواز یا میری ویڈیو پہنچ رہی ہے، وہ تمام سے میں یہ حلف لینا چاہتا ہوں کہ میں قائد ملت اسلامیہ امیر المجاہدین کا بیٹا خادم حسین رضوی اللہ کو اور اس کے حبیب کو اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کو گواہ بنا کر آپ سے حلف لینا چاہتا ہوں۔ اگر آپ لوگ میرے حلف کے ساتھ متفق ہوں اور اس حلف میں شریک ہونا چاہیں تو یہ میرے ساتھ الفاظ بار بار دہرائیں، باواز بلند دہرائیں، لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک۔ من سب نبی شد
सब पर